बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियां पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। ये आपका अपना चैनल है, ये आपकी सपोर्ट से यहाँ तक हम पहुँचने के काबिल हुए हैं और आगे भी दुआ यही है अल्लाह ताला से कि ये बेहतर तौर पे आपको सर्व कर सकें, हम उनको नॉलेज जो है वो दे सकें। और आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने वीडियो पहली मर्तबा देखी है, वीडियो अगर पसंद आती है तो चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर वीडियो पसंद आती है उसको लाइक भी कर लीजिए प्लीज़। और कमेंट्स अपने ज़रूर दिया करें, पॉजिटिव वे में कोशिश करें कि कमेंट्स अपने दें ताकि कोई कंस्ट्रक्टिव काम जो है वो हम कर सकें और आपके लिए चीज़ों को बेहतर कर सकें। और दूसरा ये है कि एस्ट्रोलॉजी जो है ये कोई डिवाइन रूहानी इल्म नहीं है, ये एक सूडो साइंस है और कैलकुलेशंस पे अलजेब्रा, मैथमेटिक्स, न्यूमेरिकल फिजिक्स जो है ये उसके ऊपर बेस करती हुई साइंस है। और इस पे 100% अगर आप यकीन करते हैं तो यकीनन आप शिर्क करते हैं। मगर ये है कि इसको एज ए नॉलेज अगर आप लेते हैं तो मतलब इसमें जाने में, इसको देखने में, इसके एनालिसिस से फ़ायदा उठाने में कोई हर्ज नहीं है। अच्छा, और दूसरी बात ये कि आप अगर अपनी पर्सनल कंसल्टेशन लेना चाहें, कॉर्पोरेट कंसल्टेशन लेना चाहें, रंग, रोशनी, खुशबू और अबव ऑल कुरान पाक की मदद से अपनी कोई कंसल्टेशन आप चाह रहे हो, अपने कोई डोमेस्टिक इश्यूज़ हैं या कोई आपके पर्सनल इश्यूज़ हैं, साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं, उनसे रिलेटेड कोई कंसल्टेशन चाह रहे हैं, सॉल्यूशन की तरफ जाना चाह रहे हैं, इन 4 मीडियम्स को लेके, सबसे ऊपर जो है कुरान पाक है, तो उसके लिए ये 2 जो आपको फ्लैश हो रहे हैं नंबर्स, एक ये चल रहा है स्क्रीन के ऊपर और एक ये देखिए ये ऊपर है, आप इसके ऊपर फ़ोन करके अपनी कंसल्टेशन अपॉइंटमेंट जो है वो बुक कर सकते हैं। जो अगला बुर्ज हमारा इस हफ्ते के लिए अंडर डिस्कशन है, जिसकी रीडिंग मैंने भी आपसे शेयर करनी है, वो बुर्ज मीज़ान है। और मीज़ान जो है इसको अरबी में तो मीज़ान कहते हैं, उर्दू फारसी में भी मीज़ान ही कहलाता है, इंग्लिश में इसको कहते हैं लिब्रा। और इसका जो टाइम पीरियड है वो 24 सितंबर से 23 अक्टूबर तक का कंसिडर किया जाता है। और वो ख़वातीनो हज़रात जिनके नाम के पहले हरूफ रे, ते और तोए हैं, उनका ताल्लुक भी बुर्ज मीज़ान के साथ है। अच्छा, इसमें मैं वजाहत आपको ये कर दूं कि आपका अगर डेट ऑफ बर्थ, आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको नहीं पता तो रे और ते और तोए से आपके नाम है तो समझ लीजिए आप बुर्ज मीज़ान से ताल्लुक रखते हैं या रखती हैं। अगर आपको डेट ऑफ बर्थ एग्जैक्ट पता भी है तो वो डेट ऑफ बर्थ का जो ज़ोडिएक साइन है वो भी आपको देखना चाहिए। और जो अगर आपका नाम रे, ते और तोए से है, डेट ऑफ बर्थ फर्क है, मीज़ान के हिसाब से नहीं है, फिर भी आपको बुर्ज मीज़ान देखना चाहिए, ठीक है, क्योंकि नाम का जो पहला हर्फ है वो बहुत ज़्यादा काउंट करता है। अच्छा, इससे मंसूब जो दिन है वो जुमअतुल मुबारक का दिन है, सारे दिन अल्लाह ताला के बेहतरीन दिन है। ज़ोहरा यानी वीनस इसका हाकिम सैयारा है। इससे मंसूब रंग जो है वो है हल्का नीला और पैरेट ग्रीन। इसके अलावा इससे मंसूब जो लकी नंबर है वो 6 है और 6 नंबर। और इससे मंसूब वो पत्थर जो आपकी तकदीर को तो तब्दील नहीं कर सकते, वो पत्थर जेमस्टोन्स जो हैं वो ओपल, सफ़ेद पुखराज, इसके अलावा अगर आप पहनना चाहें तो रूबी भी आप पहन सकते हैं या पहन सकती हैं। अच्छा, अब हम आते हैं जी आपकी इस रीडिंग की तरफ। रीडिंग जो है मैं देने से पहले आपको ये बता दूं कि ये जो पत्थर है ना, पत्थर ये अगर अल्लाह का हुक्म है तो बतौर दवाई ये काम करेंगे, अगर अल्लाह का हुक्म नहीं है तो फिर आप कुछ भी करते रहें तो ये मामला हल नहीं होते। ये जो भी होता है अल्लाह की मंजूरी से होता है। दुनिया जो है वो दारुल असबाब है, ये तो मतलब सबब बनती हैं चीज़ें, तो काम तो अल्लाह ताला की। अच्छा, रीडिंग की मैं बात करने लगा था। रीडिंग जो है देने से पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि ये जो मैंने आपको डेट्स बताई हैं, जो नामों के पहले पहले हरूफ बताए हैं, अगर ये आप मतलब आप का ताल्लुक इन चीज़ों से बन रहा है
تو پھر آپ سمجھ لیں کہ آپ ہیں برج میزان یعنی لبرا، اور یہ ریڈنگ آپ کے لیے ہے۔ اور آپ چاہے بزنس سے تعلق رکھتی ہیں، جاب کر رہے ہیں جو افراد، خواتین و حضرات، اسٹوڈنٹس ہیں، ٹیچرز ہیں، ہاؤس وائفس ہیں، مدرز ہیں، جو بھی آپ کا مطلب فیلڈ آف لائف ہے، تو یہ ریڈنگ جو ہے یہ آپ کے لیے۔ اچھا، اس ہفتے آپ نے یہ کرنا ہے جناب کہ فضول بحث والے کاموں میں حصہ نہیں لینا آپ نے، اور وقت آپ نے ضائع نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اور گھریلو کشیدگی جو ہے کم کرنے میں آپ اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، کر سکتی ہیں۔ اچھا، اس ہفتے میں صحت کے اگر ایشوز آتے ہیں تو گھریلو ٹوٹکے جو ہیں وہ آپ نے یوز کرنے ہیں۔ آپ نے مین سٹریم میڈیکیشن کی طرف کوشش کرنی ہے کہ نہ جائیں، کیونکہ معدے سے ریلیٹڈ مسائل جو ہیں وہ برم اپ ہو سکتے ہیں، وہ نظر آ سکتے ہیں۔ تو گھر میں جو چیزیں وغیرہ ہوتی ہیں نا، آپ پودینہ استعمال کر سکتی ہیں یا کر سکتے ہیں، الائچی چھوٹی جو ہے اس کا قہوہ بنا سکتے ہیں، اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ نے کرنی ہے۔ صحت کے ایشوز جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں معدے سے ریلیٹڈ۔ اچھا، اب جن نوجوانوں نے نا اپنے ابھی ریسنٹلی ریلیشنز کو بحال کیا ہے، ان کو بھی چاہیے کہ جذباتی گفتگو سے گریز کریں، اور اگر نہیں کریں گے تو پھر تعلقات دوبارہ سے آپ کے کشیدہ جو ہیں وہ خدا نخواستہ ہو جائیں گے۔ ہاؤس وائفز کو اس دفعہ اس ہفتے میں نا اضافی گھریلو ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ کاروباری افراد کے لیے بھی یہ ایک آزمائش والا ہفتہ ہے، اور اس لیے آپ نے جو بھی فیصلہ کرنا ہے، چاہے آپ کاروبار کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، فیصلہ سوچ سمجھ کے کرنا ہے۔ سوئچ اوور اگر ابھی جاب کرنا چاہ رہے ہیں یا چاہ رہی ہیں، ابھی فی الحال اس ہفتے میں موو نہ بنائیں۔ جو لوگ نئے گھر کی کنسٹرکشن میں جانا چاہتے ہیں، لبرا والے اس ہفتے میں اپنا، جنہوں نے زمین وغیرہ لے لی ہوئی ہے، وہ اپنی کنسٹرکشن جو ہے اس ہفتے میں شروع کر سکتے ہیں اللہ کا نام لے کے۔ اچھا، پیر کے دن کو جناب جو بے اولاد افراد ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اولاد کی نوید دے سکتا ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جن کے یہاں عرصہ دراز سے اولاد نہیں ہوئی، وہ کوشش کر رہے تھے علاج کے ذریعے، دعا کے ذریعے مختلف ٹریٹمنٹس لے رہے تھے، ان کے لیے یہ ہفتہ جو ہے پازیٹیو نیوز لے کے آئے گا انشاءاللہ۔ اور منگل والے دن جو ہے، جس بندے کے بھی ذمہ آپ نے کوئی کام لگایا ہوا تھا، پہلے تو وہ حامی نہیں بھر رہا تھا، اب وہ حامی بھرے گا اور اللہ کے حکم سے وہ کام بھی آپ کو کر کے دے گا۔ بدھ والے دن یہ ہے کہ خاندان سے ریلیٹڈ کچھ لوگوں کے ایشوز ہیں جس کے اندر سمجھا جا رہا ہے کہ آپ ریزن ہے، تو آپ اپنی پوزیشن کو کلیئر کریں ان کے سامنے کہ آپ کا تعلق جو ہے ان معاملات کے ساتھ نہیں ہے جو ان کے درمیان نیگیٹیوٹی کا باعث بنے ہوئے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ جناب آپ نے شام کو نا رشتہ داروں کی دعوت میں شرکت کریں گے، ظاہر ہے وہیں پہ بات جو ہے وہ ہوتی نظر آئے گی۔ جمعرات والے دن قرض کا لین دین جو ہے وہ ایوائڈ کرنا ہے آپ نے، پریشانی کا باعث بن سکتا ہے خدا نخواستہ، کیونکہ اس میں یہ ہے کہ مطلب بہت ساری مس انڈرسٹینڈنگ جو ہیں وہ ڈیولپ ہو سکتی ہیں اس لحاظ سے۔ جمعے والے دن جو ہے رشتہ داروں کے گھر جانا پڑ سکتا ہے، شام کا وقت آپ کا مصروف گزرتا نظر آتا ہے خیر کے کاموں میں انشاءاللہ تعالی۔ اور ہفتے والے دن جس خبر کا آپ کو انتظار ہے وہ آپ کو آج مل جائے گی، اور بیرون ملک سفر کی جو کوشش ہے وہ رنگ لاتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ۔ اتوار والے دن جو ہے چھٹی کا دن آپ گزاریں گے گھر پہ، اور جو کام کرنے کا ارادہ کیا ہے اسے کرنے سے پہلے اپنے وسائل کو مد نظر ضرور رکھیں۔ اچھا حضور، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس ہفتے کی جو خوشبو ہے نا آپ کی، وہ ہے سندل، ٹھیک ہے؟ اور ملٹی کلرز آپ یوز کر سکتے ہیں اس ویک میں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ آپ نے 14 مرتبہ جو ہے سورہ اخلاص ہر فرض نماز کے بعد پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ ہر فرض نماز کے بعد 5 دفعہ، 7 دفعہ، 11 دفعہ درود شریف اول و آخر پڑھیں، اور یہ ہر فرض نماز کے بعد پڑھیں۔ اور اس کے علاوہ جو ملٹی کلرز ہیں نا، ملٹی کلرز وہ آپ یوز کریں۔ سندل جو ہے اس کا عطر، اسینشل آئل سندل ووڈ کا، وہ استعمال کریں۔ اوور آل امپیکٹ جو آئے گا نا اس ہفتے کا بڑا پازیٹیو بنے گا انشاءاللہ۔ یہ ذکر ہے، خوشبو ہے، رنگ ہے، اس کو پراپر طریقے سے یوز کریں۔ اچھا، دوسرا یہ کہ آپ کا تعلق جس مذہب سے ہے، یہ میری بات نا کئی لوگ کہتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے؟
اس کا مطلب یہ ہے کہ مذہب جو بھی ہے انسانیت کا درس دیتا ہے، ٹھیک ہے، مسلک جو بھی ہے وہ گھوم پھر کے جاتا مالک کے پاس ہے، اللہ رب العزت کے پاس، ٹھیک ہے، مذہب ہے، مسلک ہے، فرقے بازی وہ پھر ہم نے خود کی ہے، وہ ہمارا اپنا ڈیسیژن ہے۔ اچھا، تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس بھی واک آف لائف سے، جس واک آف ریلیجن سے آپ کا تعلق ہے، اپنا ریلیشن اللہ رب العزت کے ساتھ، کریٹر کے ساتھ، آپ اس کو گاڈ کہہ لیں، مالک کہہ لیں، خالق کہہ لیں، اس کے ساتھ اپنا رشتہ صحیح بنائیں، اس کی مخلوق کے ساتھ صحیح سلوک کریں، صدقات دیں تو مستحقین کو دیں، اور بغیر احسان جتائے جو ہے وہ صدقہ دیں، جو بھی آپ کے ذکر اذکار ہیں ان کو انٹیکٹ رکھیں، میڈیٹیشن اپنی ٹھیک رکھیں، ٹھیک ہے، مطلب اللہ تعالیٰ کے ساتھ سوری تعلقات جو ہیں وہ بالکل ٹھیک رکھیں۔ جی